آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی ابو بکر ممبر پر چڑھے اور رونے لگ گئے اور پھر کہتے ہیں میں نے اللہ کے رسول کو دیکھا وہ بھی ممبر پر چڑھے اور رونے لگ گئے اور فرمایا اسأل اللہ العفو والعافیہ، لوگوں اللہ سے عافیت کا سوال کیا کرو، فإن أحدا لم يعط بعد اليقين خيرا من العافية، ایمان اور یقین کے بعد عافیت سے بڑھ کے کوئی نعمت نہیں ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها، جس شخص نے صبح کی اس حالت میں کہ اپنے گھر میں وہ امن سے ہے اور اس کے جسم میں اللہ نے عافیت رکھی ہے، کوئی بیماری نہیں اور صرف ایک دن کا کھانا اس کے پاس ہے، امن ہے، عافیت ہے، ایک دن کا کھانا ہے، اس انسان کے دامن میں تو اللہ نے پوری دنیا کی نعمتوں کو جمع کر دیا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھیں کتنی اچھی بات کہہ دی، جب کوئی مسلمان ہوتا تو سب سے پہلی دعا یہ سکھائی جاتی کہ عافیت اللہ سے مانگو. اسلام کے بعد اللہ کے رسول یہ دعا سکھاتے، کہو اللہم اغفر لی، اے اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے، وارحمنی مجھ پہ اپنی رحمت کی برکھا برسا دے، واہدینی اور مجھے ہدایت دے دے اور ہدایت پہ ثابت قدمی عطا فرما، وعافنی اللہ میں مسلمان ہو گیا ہوں مجھے عافیت سے نواز دے، وارزقنی اللہ میں نے دین کو قبول کر لیا ہے اب سارے رشتہ دار چھوڑے ہیں، مجھے بھوکا نہ مارنا، مجھے رزق بھی عطا کرنا. تو اسلام قبول کرنے کے بعد جو بنیادی دعائیں سکھائیں ان میں عافیت کی دعا پہلے دن ہی سکھا دیتے. اس لیے ہر مسلمان کو عافیت مانگنی چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے فرمایا عافیت کی دعا تمام دعاؤں سے افضل ہے. ما من دعوة يدعو بها العبد افضل من اللهم اني اسالك المعافاة في الدنيا والآخرة، لوگ جتنے بھی دعائیں کرنے والے ہیں اس سے افضل کوئی دعا نہیں. کس سے افضل؟ کہ بندہ یہ کہہ دے یا اللہ دنیا اور آخرت میں مجھے عافیت سے نواز دے، یعنی دنیا میں کوئی مصیبت و وبا اور کوئی مرض اور کوئی دکھ مصیبت نہ آئے اور آخرت میں جنت کا وارث بننا تھا.